أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم السلام ستوڈنٹ فار ون کلاس آئی ایم یور ٹیچر آف ایس ایس ٹی پلیز بچوں اپنی بک بھی ساتھ اوپن کریں اور نوٹ بک بھی نو یور ورڈ ٹھیک ہے آج ہم نے اپنی کاپیز پر کام کرنا ہے تو آپ ایسے کریں یا کاپی اوپن کریں ساتھ بک بھی تاکہ آپ کو سمجھ میں بک ساتھ اس لیے رکھتی ہوں کہ تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ فلاں کی ہم نے کاپی اوپن کرنی ہے تو یہ ایس ایس ٹی کی کاپی آپ لوگوں نے بچوں اوپن کرنی ہے ہم نے دا ویدر کی ریڈنگ کی تھی آج ہم نے اس کے کوشچن نمبر ون سے لے کر تھری تک جو ہے وہ ہم نے رائٹ کرنا ہے ٹھیک ہے اپنی نوٹ بک اوپن کریں اپنی پین سے شارپ کریں ٹھیک ہے مارجن لائن ڈرا کریں اور آج کی ڈیٹ لکھیں ٹھیک ہے ففٹین جون جے یو یعنی جون 2020 سی اے اینڈ ٹو ڈیز اے ڈے منڈے یہ بچوں ساتھ میں نے بک بھی اوپن کی ہوئی ہے نوٹ بک بھی تو آپ لوگ بھی اسی طرح سے کریں یونٹ 5 یو این آئی ٹی یونٹ اوپر یو کیپیٹل لیٹر میں 5 لکھیں یونٹ 5 اب نیچے والی لائن پہ کانٹینٹ کا سی کیپیٹل لیٹر میں سی او این ٹی ای این ٹی کانٹینٹ باقی جو تمام لیٹر ہیں وہ اسمال لیٹر میں رائٹ کرنا ہے فرسٹ لیٹر رائٹ اور کیپیٹل لیٹر 3 ہے دا ٹی ایچ ٹی کیپیٹل لیٹر میں ایچ ای اسمال ویدر کا ڈبلیو کیپیٹل لیٹر میں باقی اسمال ڈبلیو ای اے ٹی ایچ ای آر ویدر دا ویدر اوکے ایس ایل ایس اسٹوڈنٹ اب ہم کیوں رائٹ کریں کوشچن ون مارجن لائن بچوں ڈرا کرنی ہے ٹھیک ہے ورڈ رائٹ کریں ڈبلیو کیپیٹل لیٹر میں ڈبلیو ایچ اے ٹی ورڈ پھر اسپیس دے کے واز ڈبلیو اے ایس واز ورڈ واز پھر اسپیس دے کے دا ٹی ایچ ای دا پھر اسپیس دے کے ویدر ڈبلیو ای اے ٹی ایچ ای آر ویدر وٹ واز دا ویدر ایل آئی کے ای لائی آن فرائیڈے آن فرائیڈے ٹھیک ہے آن فرائیڈے اب یہاں پہ دیکھیں وہ کہہ رہے فرائیڈے کو کون سا جو ہے وہ ہو رہا ہے چارٹ پہ ٹھیک ہے نا اب فرائیڈے کو دیکھیں یہ رینی ہے ٹھیک ہے نا رینی ہے نا اب یہاں پہ آئیں گے آنسر رائٹ کریں گے اے این ایس رائٹ کریں او این آن ایف کیپیٹل لیٹر میں آئے گا ایف آر آئی ڈی فرائیڈے دا ویدر دا ٹی ایچ ای دا ڈبلیو ای اے ٹی ایچ ای ویدر واز رینی آر اے آئی این وائی رینی یعنی جو ان کے چارٹ بنایا تھا اس میں ویدر جو تھا وہ رینی تھا فرائیڈے اوکے کوشچن نمبر ٹو ڈبلیو ایچ آئی سی ایچ وچ کا ڈبلیو کیپیٹل لیٹر میں کیو بھی اسٹارٹ میں کیپیٹل لیٹر میں ٹی ڈبلیو او ٹو ڈی اے وائی ایس ڈیز وچ ٹو ڈیز ایچ اے ڈی ہیڈ ٹی ایچ ای دا ایس اے ایم ای سیم ڈبلیو ای اے ٹی ایچ ای آر ویدر اب اس میں ٹو ڈیز تھے نا جن میں سیم تھا یعنی کہ ویدر ٹھیک ہے اے این ایس آنسر رائٹ کریں نمبر ون یہ میں آپ کو بک پہ دکھا دیتی ہوں یہ دیکھیں ٹیوزڈے اور سنڈے اب ان دونوں میں سنی ہے نا ٹھیک ہے تو یہاں رائٹ کریں نمبر ون ٹی یو ای ایس ڈی اے وائی ٹیوزڈے کا ٹی کیپیٹل لیٹر میں اسپیس دیکھیں این نیکسٹ ہے سنڈے ایس یو این ڈی اے وائی سنڈے یہ ٹیوزڈے اور سنڈے دونوں کا جو ویدر ہے وہ سیم ہے میں بک دکھا رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے ایزی ہو جائے ٹھیک ہے اب ہم نیکسٹ پیج پہ جاتے ہیں جی بچوں اب یہ آپ لوگوں کے سامنے یہ پیج آ گیا ہے نمبر ٹو اب کون سا اب کون کون سے ڈیز ہے وینسڈے اینڈ سیچرڈے یہ دیکھیں بک پر وینسڈے اور سیچرڈے کو سیم ویدر ہے نا تو اب یہاں پہ کیا یہ بالکل ونڈی ہے ٹھیک ہے نا یہ دیکھیں اوپر ونڈی کی طرح ہے ٹھیک ہے تو یہاں نمبر ٹو رائٹ کریں ڈبلیو ای ڈی این ای ایس ڈی اے وائی وینسڈے اینڈ سیچرڈے اوکے ایس ایل ایس اسٹوڈنٹ سیچرڈے ایس کیپیٹل لیٹر میں اب ہم کوشچن نمبر تھری رائٹ کریں گے ایچ کیپیٹل ایچ او ڈبلیو ہاؤ ایم اے این وائی مینی اسپیس دے کے کائنس کے آئی این ڈی ایس کائنس پھر اسپیس دے کے آف ہاؤ مینی کائنس آف ویدر آنسر آ جائے گا ان ایس آنسر ٹی کیپیٹل لیٹر میں ٹی ایچ ای آر ای دیئر پھر اسپیس دے کے آر ایف او یو آر فور پھر اسپیس دے کے کائنس کائنس کی اسپیلنگ اوپر سے بھی آپ رائٹ کر آف ویدر دیئر آر فور کائنس آف ویدر یہ دیکھیں میں نے آپ کو پڑھائی تھی نا فور کائنس آف ویدر سنی کلاؤڈی ونڈی اینڈ رینی تو یہی اب ہم نے رائٹ کرنا ہے نمبر ون پر ایس کیپیٹل لیٹر میں ایس یو ڈبل این وائی سنی یہ اگر بنا سکتے ہیں پکچر ڈرا کر دیں نہیں تو اتنی نہیں ہے امپورٹنٹ ٹھیک ہے یہ میں نے صرف آپ کو ایکسپلین کرنے کے ہے ٹھیک ہے نمبر ٹو پر ہے رینی آر اے آئی این وائی رینی یہ دیکھیں بادل بنا کے ہلکی سی رین سی ایل او یو ڈی وائی کلاؤڈی نمبر فور پر ہے ونڈی اسی طرح سے آپ لوگوں نے نمبرنگ دینی ہے ٹھیک ہے نا بچوں آج ہمارا کوشچن نمبر ون ٹو اینڈ تھری تین کوشچن تھے ایس ایس ٹی کا تھا لیکچر ٹھیک ہے
SST का हमारा लेक्चर नंबर 6 है, ठीक है ना, लेक्चर नंबर 6 है और डे है मंडे। ओके, अल्लाह हाफिज़, विद बेस्ट विशेज़।